रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जामे अंदाज है कि आप मिसाल देकर वो चीज जो गैर महसूस हो उसे महसूस से भी ज्यादा वाज़े कर देते हैं। गैर मरी चीज को मरी से भी, गैर मुशाहद को मुशाहद से भी ज्यादा वाज़े कर देते हैं। अब बच्चे के अंदर जो तब्दीली आई कि था फितरत पे, किसी जजीरे के अंदर उसके हिंदू वालिदैन ने, सिख वालिदैन ने उसकी फितरत पर हमला किया, और वो दिल का मामला था। दिल जो पास बैठा उसे नजर नहीं आता, दूसरी दुनिया के किनारे पे कैसा नजर आएगा। तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को समझाने के लिए इसकी एक मिसाल दी, जो इस हदीस के जितने माखज़ हैं सब में मौजूद है। ज़िमनन मैं बता दूं कि ये हदीस शरीफ जो है वो जिस तरह बुखारी शरीफ में है, ऐसे ही सही मुस्लिम शरीफ में भी मौजूद है। सही मुस्लिम शरीफ इसके अंदर जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 2047 हदीस नंबर 2658 हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है। ऐसे ही सुनन अबी दाऊद, ये सारे बैरूत के छापे के लिहाज से जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 234 हदीस नंबर 4714 वही हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, कुल्लु मौलूदी यूलदु अलल फितरा। तो यहां पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मिसाल दी, आपने फरमाया कमा तुनतजुल बहीमतु बहीमतन, ये जो मुस्लिम के अल्फाज हैं, तुनताजु उसको पढ़ा जाएगा मजहूल, अल बहीमा तो और दूसरा बहीमा तन। और जो बुखारी शरीफ के अंदर अल्फाज हैं उसमें मालूम पड़ेंगे, कमासालिल बहीमाते तुनतिजुल बहीमाता हल तरा फीहा जदा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस तरह एक जानवर दूसरे जानवर को जन्म देता है, खा वो बकरी है, भैंस है, ये अब मामला सबके सामने था। बिलखुसूस उस वक्त की जो कायनात थी, तो ऐसा बंदा ढूंढना तो बड़ा मुश्किल था कि जिसने कभी बकरी के बच्चे को ना देखा हो, या ऊंटनी के बच्चे को ना देखा हो, या ये अमल होता हुआ ना देखा हो। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह एक जानवर मसलन एक बकरी बच्चे को जन्म देती है, तो सहाबा मुझे बताओ, हल तरा फीहा जदा, क्या वक्त विलादत उस बकरी के बच्चे के आज़ा के अंदर तुम्हें कोई नकस नजर आता है? भेड़ के बच्चे के आज़ा के अंदर वो बच्चा जो 2 साल का हुआ तो उसके कान कटे हुए थे, तो जब विलादत के वक्त भी कटे हुए थे। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा तो कहा, महबूब विलादत के वक्त तो सलामत थे। यूं समझो फितरत, ये जिसके कान कटे हैं बाद में कटे हैं। जब अल्लाह ने पैदा किया था, अब जो बच्चा बकरी का लंगड़ा हो चुका है, उसकी एक टांग कटी हुई है, क्या बवक्ते विलादत भी कटी हुई थी? तो अगर महबूब चारों पूरी थी, तो फिर ये कटी है तो बाद में कटी है। ये जिसकी दुम काटी गई, जिसकी आंख निकाल दी गई, ये जिसकी आज़ा के अंदर नकस आया, शाज़ो नादिर तो वैसे भी हो सकता है, लेकिन बात एक उमूम पर है। पर वक्त विलादत तो इन जानवरों के बच्चे के अंदर ये ऐब नहीं था। सहाबा ने ये बिल्कुल ज़हन से, यानी तस्लीम तो वैसे भी कर रहे थे, लेकिन अब था कि अपनी अकल से पूछ के एक जवाब देना। तो सब ने कहा बिल्कुल महबूब, ये तो हमारे मुशाहदे की बात है। ये पहले दिन ना कान कटे हुए थे, ना टांगे कटी हुई थी, तो जो लंगड़ा बना बाद में बना, जिसके कान कटे बाद में कटे। तो अल्लाह ने तो हर बच्चे को फितरत पे पैदा किया, अगरचे सिख के घर था, अगरचे हिंदू के घर था, क्रिश्चियन के घर था, वो फिक्री तौर पर, फितरती तौर पर
ایمانی طور پر لنگڑا نہیں تھا، لنگڑا بعد میں ہوا ہے. وہ کان کٹا نہیں تھا، کان کٹا بعد میں ہوا ہے. تو اب تو اسلام نے اس کو موقع دیا ہے کہ اپنا عیب دور کر لو، واپس پھر فطرت پہ آ جاؤ. تو اس بنیاد پر نہ اسلام کی دعوت دینا غیر مسلم کو یہ دہشت گردی ہے اور کسی پر ظلم، زیادتی یا تجاوز ہے، بلکہ یہ تو اس کا نقص دور کرنے کے لیے ہے کہ تجھے تیرے ظالم والدین نے کان کٹا بنایا، تیرے ظالم والدین نے تیری آنکھیں نکالی، تیرے ظالم استادوں نے تجھے لنگڑا یا اپاہج کر دیا. تو ایک مبلغ دعوت اسلام دے کر اسے نئی زندگی دینا چاہتا ہے اور نئے طریقے سے پھر اس کو عیب سے مبرہ کرنا چاہتا ہے. اور یہ مبلغ بھی کوئی ظلم نہیں کر رہا، اور اگر ویسے ہی کسی کو ہدایت آ گئی ہے تو اس کا واپس پلٹنا یہ لنگڑا ہونا نہیں، یہ لنگڑے پن کو دور کرنا ہے. اس کا واپس فطرت پہ آنا یہ اندھا پن نہیں، اندھے پن کو دور کرنا ہے. چونکہ رب نے جس فطرت پر اس کو پیدا کیا تھا اس پر بگاڑ کا حملہ یہود نے کیا، نصارہ نے کیا، ہندو، سکھ اور اس طرح کے لوگوں نے کیا. اور پھر جب واپسی ہوتی ہے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، جب انہوں نے کہا محبوب میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں تو ہاتھ آگے کرو. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہاتھ آگے بڑھایا تو انہوں نے پیچھے کھینچ لیا. یہ صحیح مسلم میں حدیث شریف ہے. خود جب وقت وصال تھا تو رو کے یہ حدیث بیان کر رہے تھے کہ میں نے کیا حرکت کی اس دن، لیکن محبوب پھر بھی کتنے لجپال تھے اور لجپال ہیں کہ میں نے جب ہاتھ پیچھے کیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تو پیچھے کرتا ہے تو میرا تو کلمہ کروڑوں لوگ دنیا میں پڑھیں گے، تو نہیں پڑھتا نہ پڑھ. سرکار نے فرمایا تم نے خود ہی تو کہا تھا کہ ہاتھ آگے کرو میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، اب پیچھے کیوں کھینچ لیا؟ تو حضرت عمر بن عاص کہتے ہیں میں نے کہا اشتارے تو، میں شرط لگانا چاہتا ہوں. فرمایا تشترے تو ماذا، کیا شرط لگانا چاہتے ہو کلمہ پڑھنے سے پہلے؟ یعنی اسلام کو ایمبریس کرنے سے پہلے، قبولیت اسلام سے پہلے تم کیا شرط لگانا چاہتے ہو؟ تو کہتے ہیں میں نے کہا شرط یہ لگانا چاہتا ہوں کہ اب ایک بڑا عرصہ میں نے کفر میں گزارا ہے، تو میں یہ شرط لگانا چاہتا ہوں کہ میرے سارے گناہ پہلے معاف ہوں. کلمہ پڑھنے سے اگر میرے سارے گناہ معاف ہوں تو پھر تو میں کلمہ پڑھوں گا، ورنہ میں نہیں پڑھوں گا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما علمت ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اے بھولے عمر یہ شرطیں لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیا تم نہیں جانتے کہ اسلام اس برسات کو کہتے ہیں، برس جائے تو ہر داغ مٹا دیتی ہے. یہاں اسلام لاتے ہی ہر نقص دور ہو جائے گا، نئی زندگی ملے گی، نئے سرے سے انسانی زندگی کا میٹر چلے گا، پہلا کوئی گناہ تمہارے ذمہ نہیں رہے گا. تو یہ ہے فطرت کی طرف واپسی اور اس کا حسن. یہ کسی پہ ظلم نہیں کیا جا رہا بلکہ اسے نوازا جا رہا ہے. اس کے سارے وہ پرانے نقص جو ہیں اس سے دھو کر، اگر اندھا تھا تو نئی آنکھیں دی جا رہی ہیں، اگر کان فکری طور پر، اعتقادی طور پر کٹے ہوئے تھے، بڑا بزیب لگ رہا تھا، تو اس کو نئے کان دے کے پھر سنوارا جا رہا ہے. تو اس بنیاد پر یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قبولیت اسلام کا فلسفہ بیان کیا، تو اس میں یہ نہیں کہ اب کوئی تبدیلی اس طرح کی آ رہی ہے جو ناجائز ہو، بلکہ لا تبدیل لخلق اللہ، یہ تو ایک ناجائز تبدیلی کی گئی تھی جس کو ختم کر کے فطرت کی طرف اس کو لوٹایا جا رہا ہے. کیونکہ کل مولود یولد علی الفطرہ، اس واسطے کہ ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے. آگے جو اس کے والدین نے اس کو یہودی نصرانی بنایا ہوا تھا تو یہ فطرت پہ حملہ تھا. اب اس کی واپسی فطرت کی طرف ہو رہی ہے، جس کو آج اس بل کے اندر منارٹیز پر ایک ظلم قرار دے کر پیش کیا جا رہا ہے. تو قرآن و سنت دونوں کہہ رہے ہیں یہ ظلم نہیں، یہ عدل ہے. یہ تو اس پر احسان ہے کہ اسے پھر فطرت کی طرف واپس لوٹایا جا رہا ہے. تو یہاں پر فتح الباری شرح بخاری کے اندر اس حدیث کے تحت یہ بتایا گیا
یعنی ان البہیمۃ تلد الولد کامل خلقہ، کہ جانور بچے کو جب مؤنث جنم دیتی ہے، بکری ہے، گائے ہے، بھینس ہے، اونٹنی ہے،